حد نہیں ہوتی، سنتے ہیں کہ اس شب میں دعا رد نہیں ہوتی، قسمت شفیق نے بھی بہت آزمائی ہے، اٹھ جاؤ مومنوں کے شب قدر خبر ہے میں کتنا برا ہوں، تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا، مجھے نیک انسان بنا میرے. یہ راتیں آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں، اور ایک وقت آئے گا کہ یہ راتیں آئیں گی اور ہم نہیں ہوں گے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو پچھلے سال تھے لیکن آج نہیں ہیں، ان سے گزشتہ سالوں میں تھے آج نہیں ہیں. تو یہ جو میسر راتیں ہیں ان کے دامن سے پھوٹتی زیائیں ہمیں اپنے اندر سمو لینی. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذان اور اقامت کے درمیان کی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی. لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر ہم اس وقت کیا دعا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی عافیت مانگا کرو. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ سے ہی چار آدمیوں کی کوئی ایسی کمی ہے تو توبہ کر لو، ایک شراب پینے والا، ایک ماں باپ کا نافرمان، اور ایک رشتہ داروں سے توڑ کرنے والا، اور ایک دل میں کسی کے لیے نفرت پالنے والا. یہ چار آدمی نہیں بخشے جاتے، باقی سارے بخشے جاتے ہیں. تو کوئی شراب پینے والا ہے توبہ کر لے، ماں باپ کا نافرمان ہے ان کے پاؤں پکڑ لے، اور رشتہ داروں سے بے وفائی کر، تھوڑے تھوڑے نفع پہنچانے والوں کی چوکٹ پہ گر گئے، ایمان بیچ دیا، غیرت بیچ دی، ضمیر کو سلا دیا. لیکن وہ شفیق نبی جنہوں نے سب کچھ اپنے ہمارے اوپر لوٹا دیا، اپنا آپ، اپنی اولاد، اپنی نسل، اپنا گھر، ہر چیز لوٹا دی، ہے ان کا بھی خیال. گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گناہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، بدل دے میرا رستہ دل بدل دے.